नाज़रीन, 9 मई को गुजरे 1 महीना और 17 दिन का अरसा गुजर चुका और आज से पहले तक मेरे समेत बहुत सारे पाकिस्तानियों के ज़हनों में ये सवाल कुलबुला रहा था कि आखिरकार जिनको मास्टरमाइंड या 9 मई का मुजरम गर्दाना जाता है उनको अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा सका। ख़ास तौर पर मास्टरमाइंड जो जिनका इमरान खान साहब, जिनके बारे में वाज़ेह तौर पर इशारा किया जाता है, उनको अभी तक गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही इस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तानी हुकूमत। तो आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें दो टोक अल्फाज में DGISPR ने तमाम तर चीज़ों को वाज़ेह कर दिया है और मुझे उन सवालों के जवाबात भी मिल गए हैं जो मेरे अपने जहन में कहीं ना कहीं किसी कोने में पड़े हुए थे कि शायद ये सब कुछ जो है एक दिखावा है या ये बिल्कुल स्लो जो प्रोसेस है ये इमरान खान को और तकवीत दे रहा है, या उनके जो बयानियाँ जिस तरह आप देख रहे हैं अभी भी सोशल मीडिया जो है वो इसी तरह भरा पड़ा है कि जैसे इमरान खान को शायद वो समझ नहीं पा रहे, या उनके लोग जो हैं अभी भी इसी चीज़ में लगे हुए हैं कि ये सब कुछ फ़ौज ने और PDM ने मिलजुल कर किया है। आप उनका सोशल मीडिया कोई भी अकाउंट देखेंगे तो यही चीज़ आपके सामने आएगी, जबकि फ़ौजी तर्जमान ने ये वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर आप ये कहते हैं कि ये फ़ौज ने सब कुछ खुद करवाया है तो इससे बड़ा अहमकाना और बेवकूफ़ाना सोच कोई नहीं हो सकती, और घटियापन है ये सबसे बड़ा। नाज़रीन, ये एक किस्म का इशारा है कि इस वक्त पाक फ़ौज ने अपने तकरीबन 15 के करीब जो अफसरान हैं बड़े लेवल के, जिनमें एक लेफ्टिनेंट जनरल और 2 मेजर जनरल्स, इनको तो आलमोस्ट फारिग कर दिया गया है, जबकि 7 ब्रिगेडियर्स और बाकी कुछ लोगों के ख़िलाफ़ फ़ौज जो है वो इंतहाई सख्त किस्म की कार्रवाई जो है वो कर चुकी है। और उसके साथ साथ जो आला जो फ़ौजी अफसरान हैं, जो रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान हैं, उनके जो रिश्तेदार हैं या उनकी जो भांजियाँ, भतीजे, दामाद, पता नहीं उनके कौन कौन से रिश्तेदार, तो वो तमाम के तमाम जो इन वाक़यात में मुलव्वस थे उनको भी कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया गया है। ये आज उन्होंने सारी सूरत हाल इसलिए वाज़ेह की कि फ़ौज जो है बतौर इतदारा जो है वो एक खुद एहतसाबी का अमल जो है मुकम्मल कर चुकी है, और अब 9 मई के वाक़यात के मुजरमान को बचाने के लिए कोई भी इदारा, कोई भी हुकूमत, ख़ास तौर पर इदारा उन्होंने लफ्ज़ कहा जिसका वाज़ेह तौर पर इशारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब है कि अगर कोई भी इदारा इसके रास्ते में रुकावट बनता है तो उसको किसी भी सूरत में माफ़ नहीं किया जाएगा, और ना ही 9 मई के मुजरमान को किसी भी सूरत में माफ़ी मिलेगी। नाज़रीन, सबसे बड़ी चीज़ जो इस वक्त हमारे मुल्क में हो रही है वो यही है कि आखिरकार ये मास्टरमाइंड, अगर मैं, क्योंकि मैं एक साफ़ी हूँ तो मेरे ज़हन में ये चीज़ मुसलसल कुलबुला रही थी कि अगर 9 मई के वाक़यात में तमाम चीज़ें क्लियर हो चुकी थी तो अब तक इमरान खान को गिरफ़्तार कर लिया जाना चाहिए था, लेकिन इसके डिले की बिल्कुल भी समझ नहीं आई। अगर अब भी फ़ौज के पास शवाहिद मौजूद हैं तो ये कहना कि जी ईद के बाद इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाएगा, जब किसी भी मुजरम के ख़िलाफ़ आपके पास एविडेंस आ जाएँ, आपके पास जिस तरह वो फरमा रहे थे कि जी वीडियो, ऑडियो और तमाम तर जो सोशल मीडिया के हवाले से जो भी सबूत हैं वो हमारे पास मौजूद हैं और तमाम तर एविडेंस मुकम्मल हो चुके हैं। और अगर एविडेंस नाज़रीन मुकम्मल हो चुके हैं तो ये नहीं होना चाहिए कि किसी भी तरह का डिलेइंग टैक्टिक्स जो है इस्तेमाल किया जाए। आप अभी भी सोशल मीडिया उठाकर देखें तो वो इस चीज़ को PTI का सोशल मीडिया साबित करने में तुला हुआ है या लगा हुआ है कि जी ये तमाम का तमाम जो 9 मई का सानिया हुआ है ये पाक फ़ौज ने और PDM की जमातों ने मिलकर रचाया है। तो इसके पीछे मेरे ख्याल में कोई तुक नहीं बनती कि किसी भी तरह से किसी को भी स्पेस दी जाए। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कल इसका फाइनल फैसला जो है वो सुनाने जा रही है। आज के वाज़े इशारे, वाज़े प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी अगर ये चारों जजेस, उमरता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर, इजाजुल हसन और जस्टिस मुज़ाहिर हसन नकवी, ये चारों जजेस अगर अपनी किस्म की अपनी करतूतों से बाज नहीं आते तो ये बात आप वाज़ेह तौर पर लिख लें कि इनके ख़िलाफ़ भी, क्योंकि उमरता बंदयाल साहब तो जल्द, क्योंकि कल से छुट्टियां हो जाएगी, उसके बाद जब ये आएंगे वापस तो उसके बाद ये रिटायरमेंट इनकी हो जाएगी। लेकिन ये जो तीनों जजेस हैं, ये मुनीब अख्तर, एजाजुल हसन और मुज़ाहिर हुसैन, ये आप मेरी बात आज लिख लीजिएगा, इन तीनों को जुडिशल जिसे कहते हैं कि कमीशन में रेफरेंस का सामना करना पड़ेगा और ये बरतरफ होंगे। क्यों बरतरफ होंगे? ये सिर्फ़ और सिर्फ उमरता बंदयाल साहब को अगर इस हाल तक पहुँचाया तो इन तीनों जजेस ने पहुँचाया है। नाज़रीन, दूसरी जानब इलेक्शन के हवाले से बहुत सारी बातें हो रही हैं, बहुत सारे ऐसे खदशात का इज़हार किया जा रहा है, लेकिन
یہ بات اب طے ہو چکی ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ ہر صورت میں اکتوبر میں ہوں گے، کیونکہ دبئی میں اس وقت جو ہے آپ یہ دیکھیں ایک ملک میں اس وقت اتنی زبردست قسم کی ڈیبیٹ چل رہی ہے، لیکن دبئی میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے آصف زرداری اور نواز شریف کے درمیان اہم ترین ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں بہت کچھ طے کیا جا رہا ہے، اور اس ملاقات میں الیکشن ڈیٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ بھی فائنلائزیشن ہو جائے گی۔ تو یہ اس حوالے سے بہت سارے لوگ یہ رومرز پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں جی نگران سیٹ اپ جو ہے لمبا بھی چل سکتا ہے، تو ایسا بالکل آپ اپنے ذہن سے قطعی طور پر نکال دیں۔ اکتوبر نومبر سے الیکشن آگے کسی صورت بھی نہیں جائیں گے۔ اگر 12 اگست تک اگر یہ اسمبلیز تحلیل ہو جاتی ہیں تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پھر نومبر کے پہلے ہفتے میں الیکشن ہوں گے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو اسمبلی اپنی مدت پوری کرتی ہے تو پھر اکتوبر کی 12-13 تاریخ سے پہلے پہلے جو ہے یہ الیکشن ہر صورت میں ہوں گے۔ تو یہ اکتوبر نومبر کا مہینہ الیکشن کا مہینہ ہے، اس میں ہر حال میں الیکشن ہوں گے۔ اس کے لیے تمام تر لوگوں کو اپنی تیاریاں مکمل کر لینی چاہیے، کیونکہ بہت سارے امیدواران جو ہیں وہ پھر یہ کہتے ہیں جی ہمیں کمپین کا پورا وقت نہیں ملا۔ یہ کمپین کا 3-3.5 مہینے کا جو وقت ہے یہ آپ سمجھ لیں کہ یکم تاریخ سے شروع ہو جائے گا، اور اس کے بعد نان سٹاپ جو ہے یہ سلسلہ چلے گا، اور ہر حال میں اکتوبر اور نومبر میں الیکشنز ہو جائیں گے۔ تو اس لیے بہت ساری چیزیں سیٹلمنٹ ہو رہی ہیں۔ ہاں ایک بات ضرور ہے جو مجھے اسٹریٹجی جو نظر آ رہی ہے فوج کی، وہ انہوں نے ایک قسم کی چارج شیٹ آج عمران خان کو کر دیا ہے، اور واضح طور پر اشارہ دے دیا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ 9 مئی کے سانے کے مجرم ہیں، کیونکہ آج ہائی کورٹ میں جب عمران خان سے کہا گیا کہ جی بہت سارے سینئر صحافی احمد میر سمیت کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کو جو ہے عید الاضحیٰ کے بعد بہت سختی آنے والی، ان کو گرفتار بھی کیا جائے گا اور نااہلی بھی ہو جائے گی، تو آگے سے انہوں نے کہا کہ میں زیادہ سے زیادہ بھی کیا کر لیں گے جی، میں مر جائیں گے تو میں مرنے کے لیے بھی تیار ہوں۔ ناظرین یہ وہ سٹیٹمنٹ ہے جو عمران خان مسلسل دیتے آ رہے ہیں، اور اس کی کوئی بھی کیونکہ میں نہیں سمجھتا جو شعور رکھنے والا بندہ ہے، آج ڈی جی ISPR نے بھی یہی کہا کہ جو بھی شعور رکھنے والا بندہ ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ فوج کبھی بھی 76 سالوں میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ فوج کو اتنی سبکی ہوئی ہو، فوج کی اتنی انسلٹ ہوئی ہو، فوج بطور ادارہ اتنا کمزور ہوئی ہو، تو کوئی بھی فوج نہیں چاہے گی کہ وہ اپنے ادارے پر حملہ آور ہو جائے، اپنے شہیدوں کی باقیات کو جلا دے۔ یہ سب کچھ ایک پری پلان طریقے سے ہوا ہے۔ میرے بہت سارے لوگ دوست جو ہیں وہ ابھی بھی ہمیں گالیاں نکالتے ہیں، ابھی بھی ہمیں برا بھلا کہہ رہے ہو، تو وہ کہتے ہیں جی آپ کو اصل سٹوری کا نہیں پتا۔ او بھائی اصل سٹوری جو آپ کو پتا ہے پھر آپ سامنے رکھیں نا، آپ بتائیں نا فوج کو، جا کے ڈی جی ISPR کو بھی بتائیں اور چیف آف آرمی اسٹاف کو بتائیں نا کہ جی یہ سب کچھ جو ہے وہ عمران خان نے نہیں کیا، فوج نے خود کیا ہے۔ تو جو آپ الزام لگاتے ہیں، اصل الزام PTI کا یہی ہے کہ جی فوج ملوث ہے PDM کی جماعتوں کے ساتھ، اور یہ دونوں نے مل کے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کو توڑنے کی کوشش کی ہے۔ حالانکہ یہ چیزیں واضح ہیں، ہر چیز سامنے جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ جی آپ اس کو جب بھی آپ دیکھیں گے، جب یا عمران خان کی تقریریں سنیں گے، یا عمران خان کا وہ جو پورے کا پورا جب سے انہیں حکومت سے نکالا گیا ہے ان کی پورے کے پورے بیانیے کو دیکھیں تو صاف اور واضح پتہ چلتا ہے کہ فوج کے خلاف ایک باقاعدہ طور پر ایک کمپین لانچ کی گئی، لوگوں کی ذہن سازی کی گئی، لوگوں کو اس حال تک پہنچایا گیا کہ وہ ان عمارتوں پر، ان جگہوں پر، فوجی تنصیبات پر حملے کریں، ان کو آگ لگائیں، اور یہ سب کچھ ہم نے دیکھا، کیونکہ کوئی بھی سرکاری دفتر اس کے علاوہ یا کسی بھی سیاسی آدمی کے گھر پر حملہ نہیں کیا گیا سوائے یہ فوجی تنصیبات کے۔ تو اس لیے تمام تر چیزیں واضح ہو چکی ہیں۔ مجھے ان ٹیکٹکس کی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ آخرکار عید الاضحیٰ کو گزارنا اور اس کے بعد یہ کارروائیاں کرنا، اس کی بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ جس شخص، جس ادارے یا جس آرگنائزیشن یا جس بھی پارٹی کے خلاف جب ایویڈنس آ جاتے ہیں تو پھر اس کو ڈھیل دینا یا اس میں دیر کرنا وہ کارروائی کے حوالے سے، تو یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ مجرم کو آپ ایک قسم کی سیدھا ریلیف فراہم کر رہے ہیں، آپ اس مجرم کو سنبھلنے کا موقع دے رہے ہیں۔ تو اگر آپ کے پاس ایویڈنس آ چکے ہو تو میرے خیال میں آپ کو 1 منٹ کی بھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے تھی۔ بہرحال یہ میری ذاتی بات ہے، لیکن اگر ان کے پاس ابھی بھی کوئی ایویڈنس کم ہے یا ابھی بھی کوئی چیزیں ایسی ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی تحقیقات میں لگے ہوں۔ بہرحال یہ عمران خان کے لیے ایک ان کی سیاست کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کو جسے کہتے ہیں نا کہ بطور سیاسی جماعت، میں سمجھتا ہوں کہ اب بہت سارا انہیں سمجھ آ چکی ہوگی، کیونکہ یہ تو کنفرم ہو گیا کہ اگلا الیکشن جو ہے پاکستان تحریک انصاف کسی بھی صورت میں اس میں نہیں ہے۔ تو اگر عمران خان صاحب اس سارے معاملے سے جیل سے 5 سال یا 10 سال کی قید گزار کے جب واپس آتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، تو پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کہاں پر کھڑی ہوتی ہے۔ بہرحال بہت سارے پاکستانیوں کی یہ خواہش تھی
کہ عمران خان شاید کوئی تبدیلی لائیں گے اور عمران خان اس ملک میں چینج کا باعث بنے گے، لیکن اور یہ جو موروثی پارٹیاں، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، ان سے عوام کی جان چھوٹے گی۔ لیکن بدقسمتی یہی ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ یا تو خود سازش کا شکار ہوئے یا ان کے جو مشیران تھے انہوں نے انہیں مروا دیا۔ آج وہ مشیران کدھر ہیں؟ اور آج عمران خان کی پارٹی اور عمران خان خود آلموسٹ ختم ہونے کے قریب ہیں۔ آپ چند دنوں میں دیکھیں گے کہ عمران خان کا جو ایک قسم کا جو ایک بت تھا وہ دھڑام سے نیچے گر جائے گا، اور پھر وہی پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ہم سب پاکستانیوں کے ساتھ ہوں گی، اور ہم پھر وہی زندہ باد کے نعرے لگائیں گے، اور یہ پارٹیاں جو ہیں اگلے کئی سالوں تک پاکستان میں حکومت کریں گی۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔